بسم اللہ الرحمن الرحیم، فٹنس پروفیشن کے معزز ناظرین السلام علیکم۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں میں وہ نسخہ لے کر آیا ہوں میرے ان بھائیوں کے لیے، ان دوستوں کے لیے جو نفس کی وجہ سے پریشان ہیں، نفس میں ڈھیلا پن آ گیا ہے، نفس کے ساتھ جو غلط کاریاں کری ہیں ان کی وجہ سے نفس چھوٹا ہو چکا ہے اور نفس کے پٹھے کمزور ہو چکے ہیں۔ نفس میں کسی قسم کی کوئی پریشانی ہے اور آپ چاہے سوچتے ہیں کہ آپ حکیم کے پاس جائیں، لیکن آپ اس کے پاس جانے سے بھی شرمندہ ہوتے ہیں۔ آج آپ کے لیے بہت ہی کمال کا دیسی طلا لے کر حاضر ہوا ہوں۔ یہ طلا آپ کے جو ہے 10 دن اگر استعمال کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کی کھوئی ہوئی طاقت واپس آ جائے گی اور نفس کے اندر اتنی سختی ہوگی کہ آپ خود حیران ہوں گے۔ ناظرین، اس سے پہلے جو ہے ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے میں آپ سبھی سے گزارش کروں گا کہ میرے اس منفرد سے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو لازمی سے دبائیں تاکہ ہماری آنے والی تمام مفید ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ ناظرین، آپ کو ایک طلا بتایا جائے گا، جیسے جیسے میں آپ کو جو اشیاء آپ کو بتاؤں گا آپ نے وہ اشیاء لینی ہے اور وہی اشیاء آپ نے جیسے بتاؤں گا آپ نے ویسے بنانی ہے اور استعمال کرنی ہے، انشاءاللہ آپ کو بہت سے فوائد حاصل ہوں گے۔ ناظرین، آپ نے کالا زیرہ لے لینا ہے 10 گرام، 10 گرام آپ نے چھوٹی الائچی لینی ہے۔ ناظرین، ان دونوں چیزوں کو آپ نے اچھی طرح سے پیس لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جو اس کے اندر کیکر کی پھلی لینی ہے، اس کو آپ بھی آپ نے پیس کر اس میں حل کر لینا ہے، مناسب سی مقدار کے اندر یہ لینی ہے۔ اور آخر پر آپ نے شہد لے لینا ہے، چھوٹی مکھی کا شہد زیادہ اچھا ہے، اور اگر آپ بڑی مکھی کا شہد بھی استعمال کر سکتے ہیں اگر آپ استعمال کرنا چاہیں۔ شہد آپ نے حسب ضرورت اس کے اندر ڈالنا ہے، اس کی آپ نے گولیاں بنا لینی ہیں اور اپنے ہم بستری کرنے سے 1 گھنٹہ قبل جو ہے آپ نے 2 گولیاں نیم گرم دودھ کے ساتھ لے لینی ہیں۔ ناظرین، یہ بہت ہی آزمودہ اور نایاب مجرب نسخہ ہے، گارنٹی شدہ نسخہ ہے، انشاءاللہ آپ استعمال کریں گے آپ کو بہت زیادہ فوائد حاصل ہوں گے۔ لائک، کمنٹ اور شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ ملتے ہیں اسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے میں آپ سبھی سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔